بڑھائیں گے. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ٹیکس ادا نہ کرنے والوں کی تعداد سینٹ میں پیش کر دی ہے. ایف بی آر کے مطابق سال 2015-16 میں ٹیکس ادا نہ کرنے والوں کی تعداد 36,936 ہے. وفاقی دارالحکومت میں ٹیکس نادہندگان کی تعداد 3,437 ہے. یہ تحریری جواب جمع کروایا گیا ہے وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جانب سے. مزید کیا تفصیلات جمع کروائی گئی ہیں بات کریں گے وقت نیوز کے نمائندہ ریحان شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریحان, آج وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جانب سے ٹیکس نادہندگان کی سینٹ میں ایک لسٹ پیش کی گئی ہے, کیا کہتے ہیں یہ اعداد و شمار؟ جی بالکل, ایک 31 مئی 2016 تک ملکی قرضوں کا حجم جو ہے وہ انہوں نے بتایا ہے جس کے مطابق 13,430 ارب روپے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ٹیکس نادہندگان کی تو وہ بھی ایک لسٹ سینٹ میں جو پیش کی گئی ہے اور اس کے مطابق جو ہے ایف بی آر نے 2015 سے 2016 کے دوران جو ہے وہ نشاندہی کی ہے ٹیکس نہ ادا کرنے والوں کی, جن کی تعداد 36,936 ہے, جبکہ اسلام آباد سے ان کا تعلق 3,437 ہے, پنجاب سے 21,370, کے پی کے سے 10,776 اور سندھ سے 1,351 لوگ موجود ہیں جنہوں نے ٹیکس ادا نہیں کیا. ریحان تفصیلات کے لیے شکریہ آپ کا.